अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान से मुआहदे का मसौदा इसराइल समेत इत्तेहादी मुल्कों को भी भेज दिया। बरतानवी अखबार गार्डियन के मुताबिक मुआहदे में अबनाए हर्मुस और अमरीकी नाकाबंदी खोलने की शिकें शामिल हैं। मुफाहमत की याददाश्त के नतीजे में ईरान को इसके इन 12 अरब डॉलर असासों तक रसाई दी जाएगी जो मुंजमद पड़े हैं। मुसवदे में अबनाए हर्मुस को 30 रोज में जंग से पहले की सतह पर बहाल करने की तजवीज दी गई है। बरतानवी अखबार के मुताबिक चीन चाहता है कि मुआहदे की खत्मी तौसीक अक़वाम मुत्तहिदा करे। ईरान के साथ अभी मुआहदा नहीं हुआ। दोनों ममालिक मुआहदे के बहुत करीब हैं। सहाफियों के साथ गुफ्तगू में अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने कहा कि ईरान अमरीका के साथ मुआहदा करना चाहता है। अमरीका और ईरान जंग बंदी में तोसी के मुआहदे पर काफी पेशरफ्त हुई है। चंद अहम निकात पर बातचीत कर रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप अभी मुआहदे की मंजूरी के लिए तैयार नहीं। मजीद पेशरफ्त के बाद सदर मुआहदे की तोसीक की पोजीशन में होंगे। JD वेंस का कहना था कि ये कहना मुश्किल है कि सदर ट्रंप ईरान के साथ मुफाहमती याददाश्त पर कब दस्तखत करेंगे। ईरान एटमी हथियार बनाने का कोई इरादा नहीं रखता, जबकि खित्ते में बढ़ते हुए अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार इसराइल है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अमरीका के साथ जारी मुज़ाकरात और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए कहा, ईरान जिल्लत या दबाव के तहत सिफारतकारी कबूल नहीं करेगा। ईरान बावकार और बराबरी की बुनियाद पर मुज़ाकरात चाहता है और किसी भी दबाव या धमकी के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं। दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों के सामने डट कर खड़े होने की मुश्किलात से बाखूबी आगाह है। ताहम कौमी मुफादात और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि जंग और कशीदगी के बाद हालात पहले जैसे नहीं रहते, इसलिए खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए संजीदा सिफारती कोशिशें जरूरी हैं। ईरान का जौहरी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है और तेहरान एटमी हथियारों की तैयारी चाहता है। अमरीका से ताज़ा बातचीत में बेशतर ईरानी तजावीज मान ली गई हैं और खारजा अमूर के पार्लिमानी कमीशन के रुकन फिदा हुसैन ने कहा है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ्त हुई है। ईरान को अब तशवीश सिर्फ सदर ट्रंप के गैर मुतवक्के रद्द-ए-अमल और ट्रंप के वादे वफा न करने की आदत पर है, जिसका मुजाहरा हालिया दिनों में अक्सर किया गया है। ईरान अमरीका मुआहदे की खबरों के साथ ही आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत गिरकर 83.7 फी बैरल हो गई। इसके अलावा WTI क्रूड की कीमत 88.9 फी बैरल हो गई है। वाज़ेह है कि अमरीकी और ईरानी मुज़ाकरात कारों के दरमियान जंग बंदी में तोसी और ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात शुरू करने के लिए 60 रोजा मुफाहमती याददाश्त पर इत्तफाक हो गया। सेहूनी रियासत अपने बदतरीन अंजाम के करीब पहुंच चुकी है। आयतुल्लाह अली खामनाई ने 10 साल पहले इसराइल से मुतालिक पेशगोई की थी। सेहूनी रियासत अगले 15 बरस देख नहीं पाएगी। ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद मुज्तबा खामनाई का ईरानी पार्लियामेंट के नए सेशन के इफ्तिताह पर बयान, कहा कौम को झुकाने के लिए दुश्मन तफरका डालने की साजिशों में मसरूफ है। जंग मुसल्लत करने, इक्तिसादी दबाव डालने और सियासी प्रोपेगेंडा के बाद दुश्मन नए मंसूबे पर अमल पैरा है। अमरीका और इसराइल फौजी शिकस्तों को छुपाने के लिए ईरानी कौम में तकसीम की कोशिश कर रहा है। दुश्मन के इक़दाम का मकसद ईरानी कौम को घुटने टेकने पर मजबूर करना है। हम सब मिलकर एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। मोरो में कारकुनों से खिताब करते हुए सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि जब भारत के जहाज गिराए तो इनकी अकल ठिकाने आ गई। इंडिया को एक हफ्ते की जंग में सबक सिखाया। उन्होंने कहा कि भारत ने मुसलमानों के साथ होने वाले मजालिम को मीडिया पर नहीं दिखाया जाता। भारतीय हुकूमत सोचने समझने की सलाहियत से महरूम है। सदर जरदारी ने मजीद कहा कि हम सब मिलकर एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे और मुल्क को भी मजबूत बनाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस को ब्लैक लिस्ट में शामिल कर लिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने ये फैसला इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से चंद तशद्दुद के वाक़यात सामने आने पर किया। इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा के फैसले को मुस्तरद करते हुए इसे शर्मनाक करार दे दिया है और कहा है कि इस फैसले से इसे और हमास को एक ही मकाम पर खड़ा कर दिया गया है। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा ने रूसी सिक्योरिटी फोर्सेस को भी इसी फहरिस्त में शामिल कर लिया है। वाज़ेह रहे कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने गुज़श्ता साल अगस्त में इसराइल और रूस को वार्न किया था कि इन्हें इस फहरिस्त में शामिल किया जा सकता है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے اتحادی ملک عمان کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ عمان کو دیگر ممالک کی طرح برتاؤ کرنا ہوگا ورنہ تباہ کر دیں گے۔ ایک بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ آبنائے ہرمز پر ایران کا ساتھ دینے پر سخت رد عمل دے سکتے ہیں۔ ایران معاہدے کے لیے بےتاب ہے لیکن ابھی ڈیل فائنل نہیں ہوئی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایران کسی بھی قیمت پر ایٹمی ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ ایران کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں، اب معاہدہ ہوگا یا پھر ہمیں اپنا کام مکمل کرنا ہوگا۔ کہا ایران کے ساتھ وہی کر سکتے تھے جو وینزویلا میں کیا۔ ایران کی خلاف کارروائی پاکستان کی درخواست پر روکی۔ اس کے ساتھ انہوں نے ایک بار پھر وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو عظیم شخصیات قرار دیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ یاد دلانا چاہتا ہوں ایران سے معاہدہ نہ ہونے پر دیگر آپشنز استعمال کریں گے۔ کابینہ اجلاس میں گفتگو میں کہا کہ ایران سے معاہدے کے حوالے سے کچھ پیش رفت ہوئی ہے، آئندہ چند گھنٹوں اور دنوں میں صورتحال واضح ہو جائے گی۔ یہ بات واضح ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار نہیں بنا سکتا۔ مارکو روبیو نے کہا کہ صدر ٹرمپ کی ہمیشہ یہ ترجیح رہی ہے کہ ان معاملات کو مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے۔ میں صرف سب کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اگر یہ راستہ کام نہ کرے تو آپ کے پاس کوئی دوسرے آپشنز بھی موجود ہیں۔ بولے اصل بات یہ ہے کہ ہم مذاکرات اور سفارتکاری کے راستے کو ترجیح دیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اسے کامیاب ہونے کا ہر ممکن موقع دیا جائے۔ نیو یارک میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ کے درمیان اہم ملاقات۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی حالیہ صورتحال اور امن و استحکام کے فروغ کے لیے جاری سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق چینی وزیر خارجہ وانگ ای نے خطے میں امن و استحکام کے قیام کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے وفد کے حالیہ کامیاب دورہ چین اور پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے کا بھی ذکر کیا۔ اسی دوران دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ دوستی اور اسٹریٹجک تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے سعودیہ میں اپنے سعودی ہم منصب شہزادہ عبدالعزیز بن سعود سے ملاقات کی۔ دونوں وزرائے داخلہ نے ایک دوسرے کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی اور نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ سعودی وزیر داخلہ نے محسن نقوی کو حج کی مبارکباد دی۔ ملاقات میں پاک سعودیہ دو طرفہ تعلقات اور داخلی سیکیورٹی کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ فیڈرل کانسٹیبلری اسپیشل ڈپلومیٹک پروٹیکشن یونٹ کے 200 اہلکاروں کو سعودی عرب میں ٹریننگ دی جائے گی۔ فیصلہ کیا گیا کہ دو طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے سعودی عرب کی وزارت داخلہ کا اعلیٰ سطح کا وفد بہت جلد پاکستان کا دورہ کرے گا۔ دونوں وزرائے داخلہ نے خطے کی تازہ ترین صورتحال پر بھی بات چیت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی شریف میڈیکل سٹی ہسپتال میں میجر سرجری۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے سوشل میڈیا پر بیان میں بتایا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی شریف میڈیکل سٹی ہسپتال میں میجر سرجری ہوئی ہے۔ تاہم مریم اورنگزیب نے اپنے بیان میں یہ بھی واضح نہیں کیا کہ مریم نواز کی کس چیز کی سرجری ہوئی ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ سرجری کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب ہسپتال سے گھر منتقل ہو گئی ہیں۔ الحمدللہ عید کے دن مریم نواز نے ہسپتال سے صوبے میں سیکیورٹی اور صفائی ستھرائی سمیت دیگر امور کی براہ راست نگرانی کی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے قومی اسمبلی کا بجٹ اجلاس 5 جون بروز جمعہ شام 5 بجے اور سینٹ اجلاس 5 جون شام 6 بجے طلب کرنے کی منظوری دے دی۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں آئندہ مالی سال 2026-27 کا بجٹ پیش کیا جائے گا۔ آئندہ چند دنوں میں قومی اسمبلی اور سینٹ اجلاس کا ایجنڈا بھی جاری کیا جائے گا۔ ملک کا آئندہ بجٹ IMF کی مشاورت سے پیش کیا جانا ہے، جس کے لیے بیشتر معاملات طے پا گئے ہیں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی کی لہر برقرار رہنے کا امکان۔ بعض شہروں میں بارش اور تیز ہواؤں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم شدید گرم اور خشک رہے گا۔ تاہم لاہور، حافظ آباد، شیخ پورہ، گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، ناروال اور گردنواہ میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اسلام آباد اور اس کے گردنواہ میں بھی دن کے اوقات میں شدید گرمی برقرار رہے گی، جبکہ رات کے وقت مختلف علاقوں میں آندھی اور بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے، جبکہ میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت مزید بڑھ سکتی ہے۔ دوسری جانب سندھ کے بیشتر اضلاع شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے، جبکہ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے ٹیسٹ میچز میں کھلاڑیوں کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ ٹیسٹ بیٹنگ رینکنگ میں انگلینڈ کے جو روٹ کی پہلی پوزیشن برقرار، انگلینڈ کے ہیری بروک کی دوسری، جبکہ آسٹریلیا کے ٹریوس ہیڈ کی تیسری پوزیشن برقرار۔ پاکستان کے بیٹر بابر اعظم ایک درجہ ترقی کے بعد 22ویں نمبر پر آ گئے۔ سلمان علی آغا کی
2 दर्जे तरक्की 27वीं पोजीशन पर आए। टेस्ट मैचेस की बॉलिंग रैंकिंग में भारत के जसप्रीत बुमराह का पहला नंबर है, जबकि पाकिस्तानी स्पिनर नुमान अली 2 दर्जे तनाजली के बाद 7वीं पोजीशन पर चले गए।